अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल लाइफ ऑफ एनिमल डॉक्टर और मैं हूं डॉक्टर चांद अली। दोस्तों, आज हम जानवरों में जो निसाब ज़कात है इसके बारे में हम आपको बताएंगे कि जानवरों पर कितनी ज़कात फ़र्ज़ है, क्योंकि जो जानवर है वो भी आपका माल है, इसलिए जानवरों पर भी ज़कात फ़र्ज़ होती है। यानी कि आपके पास कितने जानवर हो तो कितनी ज़कात बनती है, ये सब हम आपको बताएंगे। क्योंकि ज़कात देना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है, क्योंकि ज़कात से ही जो गरीब लोग होते हैं उनका घर चलता है। यानी कि वो लोग भी ईद मनाते हैं, इस यानी कि ईद की खुशियों में शामिल होते हैं। तो चलते हम ज़कात की तरफ। यानी कि अगर आपके पास इतने जानवर हैं तो आपकी इतनी ज़कात बनती है, ये सब हम आपको आज बताएंगे। सबसे पहले आ जाते हैं हम गाय भैंस। यानी कि आपके पास गाय भैंस हैं तो आप पर कितनी ज़कात बनती हैं। अगर आपके पास 30 से 39, यानी कि 30 से लेकर 39 के तक, यानी इसके दरमियान अगर आपके पास भैंसें मौजूद हैं, उसमें आपके छोटे जानवर जो कि कट्टे, आमतौर पर कट्टे और जो कटियां वो भी शामिल होंगी। अगर वो 30 से लेकर 39 के दरमियान हैं तो जो आप पर ज़कात फ़र्ज़ होती है वो होती है 1 साल का बछड़ा। यानी आप लोग 1 साल का बछड़ा उसका ज़कात देंगे। अगर आपके जानवर 40 से 50 हैं, यानी 40 और 50 के दरमियान हैं, तो जो आपकी ज़कात बनती है वो बनती है 2 साल का बछड़ा। यानी कि अगर आपके पास 40 से 50 जानवर हैं तो जो ज़कात बनती है वो है 2 साल का एक बछड़ा। इसके बाद अगर आपके पास 60 से लेकर 69 तक यानी कि जानवर मौजूद हैं, यानी कि 60 से लेकर 69 तक यानी इसके दरमियान तक भी मौजूद हैं, तो आप पर एक एक साल के दो बछड़े, यानी कि एक एक साल के जिसकी उम्र उसके दो बछड़े, ये ज़कात बनती है अगर आपके पास 60 से 69 जानवर मौजूद हैं, भैंसें या गायें दोनों ही मिक्स। उसके बाद अगर आपके पास 70 से अबाव यानी कि 70 से लेकर 79 तक आपके पास जानवर हैं, तो जो ज़कात बनती है वो 1 साल का एक बछड़ा, फिर 1 साल का एक बछड़ा, यानी कि एक एक साल के दो बछड़े और 2 साल का एक बछड़ा, यानी कि 3 जानवर बनते हैं ज़कात अगर आपके पास 70 से लेकर 79 तक जानवर मौजूद हैं। कितनी भी ज़कात बनती है, यानी कि एक एक साल के दो बछड़े और 2 साल का एक बछड़ा। अगर इसके ज़्यादा जानवर हैं तो आप पास फिर 2 साल के दो बछड़े जो हैं वो आपकी ज़कात बनती है। ये है गाय और भैंसों की ज़कात। यानी कि अगर आपके पास 30 से 39 तक जानवर हैं तो 1 साल का बछड़ा बनेगा, 40 से 50 तक हैं तो दो बछड़े बनेंगे, अगर 60 से लेकर 69 तक हैं तो एक एक साल के दो बछड़े, 70 से 79 हैं तो एक एक साल के दो बछड़े और 2 साल का एक बछड़ा, अगर इससे अभाव हैं तो फिर 2 साल के दो बछड़े। ये था गायों और भैंसों का ज़कात का निसाब। अब हम आते हैं भेड़ बकरियों की तरफ, क्योंकि आमतौर पर गायों में भेड़ बकरियाँ भी काफ़ी तादाद में पाई जाती हैं, जबकि गायें भैंस हो जाएँ वो फार्म गाँव में बहुत ही कम मिलते हैं, तो भेड़ बकरियाँ काफ़ी ज़्यादा होती हैं। तो भेड़ बकरियों की जो ज़कात अगर आपके पास 40 से लेकर 120, यानी 40 से लेकर 120 के दरमियान तक आपके पास भेड़ बकरी हैं, तो जो आपकी ज़कात बनती है वो बनती है एक बकरी, यानी एक बकरी जो बिल्कुल बालग होगी वो बनती है ज़कात। अगर आपके पास 121 से लेकर 200 तक यानी कि बकरियां मौजूद हैं, भेड़ें मौजूद हैं, तो जो ज़कात बनती है वो बनती है दो बकरियां। इससे ज़्यादा यानी अगर आपके पास 201 से लेकर 399 तो तीन बकरियां बनेगी ज़कात। अगर इस आपके पास 400 लेकर यानी कि 499 या 499 तक बकरियां हैं तो जो आपकी ज़कात बनेगी वो बनेगी 4 बकरियां। यानी कि यह है भेड़ बकरियों का निसाब ज़कात। यानी कि अगर आपके पास 40 से 120 यानी 40 से लेकर 120 के दरमियान तक बकरी हैं तो 1 साल की यानी कि एक बकरी ज़कात लगेगी। अगर 121 से लेकर 200 तक यानी कि आपके पास भेड़ बकरियां हैं तो दो बकरियां, 201 से ले 399 से तीन बकरियां, 400 से 499 तक हैं तो चार बकरियां आपकी जो है वो ज़कात बनेगी। अब आते हैं ऊँट की तरफ, ऊँट या ऊँटनी, क्योंकि आमतौर पर गाँव में ऊँट वगैरह तो नहीं पाए जाते, लेकिन इसका भी आप यानी जो ज़कात निसाब है वो सुन लें।
اگر آپ کے پاس 5 سے لے کر 9 تک یعنی کہ اونٹ ہیں یا اونٹنیاں ہیں تو جو آپ پر زکوٰۃ بنتی ہے وہ بنتی ہے 1 بکری۔ اگر آپ کے پاس 10 سے 14 تک اونٹ ہیں یعنی 10 11 12 13 14 کوئی بھی اتنی تعداد میں اونٹ ہیں تو آپ پر 2 بکریاں جو ہے وہ زکوٰۃ بنتی ہے۔ اگر آپ کے پاس 19 سے لے کر 15 سے لے کر 19 تک اونٹ یا اونٹنی ہیں تو جو زکوٰۃ بنتی ہے وہ ہے 3 بکریاں۔ اگر آپ کے پاس 20 سے لے کر 24 تک یعنی 20 21 22 23 24 تک جانور ہیں تو جو زکوٰۃ بنتی ہے وہ بنتی ہے 4 بکریاں۔ اگر 25 سے لے کر 30 تک آپ کے پاس اونٹ ہیں تو جو زکوٰۃ بنتی ہے وہ سال کی 1 اونٹنی یعنی 1 سال کی 1 اونٹنی یہ زکوٰۃ بنتی ہے۔ تو جو زکوٰۃ کے یعنی کہ فرائض ہوتے ہیں وہ اپنے جو علماء کرام ہیں ان سے لازمی پوچھیں کیا کیا زکوٰۃ بنتی تھی، یہ میں نے آپ کو بتائی ہے لیکن آپ اپنے علماء کرام سے ان سے لازمی پوچھیں۔ اس کے بعد ایک اور اہم مسئلہ ہے، اگر آپ کے پاس یہ جو جانور میں نے بتائے ہیں جن کی یہ مثلا کہ اتنے جانور ہو وہ نصاب پر پورا نہیں اترتے تو ان پر زکوٰۃ فرض نہیں ہوتی، یعنی کہ سب کو مکس کر کے اگر اتنے جانور ہیں تو وہ ان پر زکوٰۃ فرض نہیں ہوتی۔ اگر گائیں بھینسیں اتنی تعداد میں ہیں تو پھر آپ پر زکوٰۃ بنتی ہے، اگر بھیڑ بکریاں اتنی تعداد میں ہیں تو پھر آپ پر زکوٰۃ بنتی ہے۔ یہی نہیں کہ اگر آپ بھیڑ بکریوں کو مکس کر لیں، گائے بھینسوں کو مکس کر لیں پھر اتنی تعداد بنے تو پھر آپ پر زکوٰۃ واجب نہیں ہوتی۔ نمبر 2 جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ گدھے گھوڑے ان پر زکوٰۃ فرض نہیں ہے۔ تو اگر آپ گدھے اور گھوڑے تجارت کے یعنی کہ طور پر استعمال کر رہے ہیں تو اس پر جو زکوٰۃ فرض ہوتی ہے وہ ہوتی ہے 40واں حصہ، یعنی اس کا 40واں حصہ جو ہے وہ زکوٰۃ فرض ہوتی ہے۔ تو آپ لوگوں کو پتہ کہ ماہ رمضان کا آدھا جو منتھ ہے وہ گزر گیا ہے، تو اس لیے جو زکوٰۃ ہیں جو مستحق ہیں ان کو پہلے ادا کیجیے تاکہ وہ بھی عید کی خوشیوں میں شامل ہو جائیں۔ تو زکوٰۃ کس کو ادا کرنی چاہیے یہ ہمارے علماء کرام بھی فرماتے ہیں۔ سب سے پہلے جو زکوٰۃ ہے وہ اپنے رشتہ داروں میں دیکھیں گے، اگر آپ کے رشتہ داروں میں کوئی یعنی کہ مالی حالات اچھے نہیں ہیں تو ان کو دو پہلے زکوٰۃ، کیونکہ سب سے پہلے ان کا بنتا ہے رشتہ داروں کا۔ اگر آپ رشتہ داروں میں بھی نہیں تو پھر آپ اپنے گلی محلے میں دیکھیں، اگر آپ کے گلی محلے میں کوئی غریب ہے، کوئی مستحق ہے، کوئی مستحق ہے تو پھر اس کو لازمی زکوٰۃ دیں، ٹھیک ہے۔ زکوٰۃ دینے سے مال کم نہیں ہوتا، زکوٰۃ دینے سے ہمیشہ جو مال ہے وہ بڑھتا ہے، کیونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بندہ زکوٰۃ دیتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو 70 گنا زیادہ دیتا ہے۔ تو زکوٰۃ لازمی دیا کریں، اس سے مال بالکل بھی نہیں کم ہوگا، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے مال میں ہمیشہ اضافہ ہی ہوگا، آپ کے مال کو کوئی قسم کی کوئی بیماری وغیرہ بھی نہیں آئے گی۔ تو اس کے علاوہ اپنے گاؤں میں دیکھیں ارد گرد جو بالکل یعنی کہ سفید پوش ہیں ان کا خیال رکھیں۔ اس کے علاوہ جو یعنی کہ مزدور طبقہ ہے ان کا بھی خیال رکھیں، اور اس بات کا خیال رکھا جائے کسی کی جو عزت نفس ہے وہ مجروح نہ ہو، یعنی کہ زکوٰۃ دیتے وقت جب پیسے دیں تو اس کو نہ بتائیں کہ یہ زکوٰۃ کے پیسے ہیں، بس اس کو یعنی کہ پیسے دے دیں، اور کوشش کریں کہ یہ عید سے پہلے یعنی کہ کوئی 10 دن کوئی 5 دن پہلے دے دیں تاکہ وہ ان پیسوں سے کوئی اپنا سوٹ سلا لے گا اور جو بھی کام ہوتے ہیں وہ کر لے گا تاکہ وہ بھی عید کی خوشیوں میں شامل ہو۔ زکوٰۃ نکالنے کا جو مقصد مین یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو میرے غریب بندے ہیں وہ بھی یعنی کہ خوشیوں میں شامل ہو سکیں، اور جو امیر لوگوں کا ان کا جو مال ہے وہ بھی پاک ہو جائے، کیونکہ زکوٰۃ دینے سے جو مال ہوتا ہے وہ پاک ہوتا ہے اور اس میں اضافہ ہوتا ہے۔ جس طرح ہم رمضان میں روزے رکھتے ہیں یہ ہمارے جسم کی یعنی کہ سمجھیے ایک زکوٰۃ ہے جس سے ہمارے جسم میں جو بیماری وغیرہ وہ بالکل بھی نہیں پھیلتی، اس لیے زکوٰۃ لازمی ادا کریں۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، اگر میری ویڈیو اچھی لگے تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے، لائک شیئر کیجیے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔